ان الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجه من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى. معزز سامعین اور محترم ناظرین، دفاع معاویہ سیریز کے پارٹ نمبر 9 کے ساتھ حافظ ابو یحییٰ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پر اعتراضات لوگ کرتے رہے ہیں، کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے نہ تو سلف صالحین نے سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کے دفاع میں کوئی کمی کی، نہ آج اللہ کے فضل و کرم سے کوئی کمی ہے، اور نہ قیامت تک انشاءاللہ کوئی کمی رہے گی. سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے برادر نسبتی ہیں، خال المومنین ہیں، کاتب وحی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی جنت کی بشارت پانے والے ہیں. ایسی عظیم الشان ہستیوں پر اگر کیچڑ اچھالی جائے تو ان کا دفاع کرنا یہ ہماری ایمانی مجبوری ہے. ہم انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ دفاع کرتے رہیں گے. مرزا محمد علی انجینئر صاحب یہ دوسری سائڈ پہ ہیں، یہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پر اعتراضات کرتے رہتے ہیں. ان کی زندگی کا مشن ہے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کی شخصیت کو گہنا دیا جائے، اور ہماری زندگی کا مشن ہے اللہ کے فضل و کرم سے کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پر جو بھی اعتراض کیا جائے اس کا قرآن و سنت کی روشنی میں، اصول محدثین کی روشنی میں اور فہم سلف کی روشنی میں اس کا مدلل اور مبرہن جواب دیا جائے. تو ہم اللہ کے فضل و کرم سے اپنی ڈیوٹی نبھاتے رہیں گے. مرزا صاحب، افسوس کی بات یہ ہے کہ عربی زبان و ادب سے بھی بالکل کورے ہیں. کوشش تو ان کی یہ ہے کہ میں قرآن و سنت کی نصوص سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کے خلاف پیش کروں، احادیث پیش کروں. ان کا دعویٰ بھی ہے کہ میں صحیح الاسناد احادیث کی روشنی میں بات کرتا ہوں، لیکن ایک بندہ جسے قرآن کریم کی عربی عبارت بھی نہیں پڑھنی آتی، ٹیکسٹ قرآن کریم کا پڑھ نہیں سکتا، وہ جیسا کہ ہم پیچھے بہت ساری مثالیں ذکر کر چکے ہیں، اور اسی طرح ترجمہ قرآن کریم کا اسے کرنا نہیں آتا، ایسا شخص جو عربی زبان سے نابلد ہے، اتنی اتنی فاش غلطیاں عربی زبان کو پڑھنے میں اور اس کا ترجمہ کرنے میں مرزا صاحب کرتے ہیں، اس کے باوجود پھر کس طرح وہ یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ وہ واقعی قرآن و سنت کی روشنی میں لوگوں کی رہنمائی کر رہے ہیں؟ کیونکہ قرآن و سنت تو عربی زبان میں ہے، قرآن و سنت سے وہ بالکل کورے ہیں، عربی زبان سے چونکہ کورے ہیں. اور یہیں تک اگر بات رہتی تو شاید کچھ گزارا ہوتا، الٹا انہوں نے یہ دعویٰ کر دیا کہ میں جو بڑے بڑے علماء ہیں ان میں سے کسی کی آپ مجھے تقریر لا کر دیں، کسی کا لیکچر لا کر دیں، میں اس میں سے صرف و نحو کی غلطیاں نکالوں گا. میں نے کہا نا کہ گیلانی صاحب سے کہیں کہ زندہ اور مردہ کسی عالم دین کی تقریر مجھے دیں، میں اس کے اندر صرف و نحو کی غلطیاں نکالوں گا، میں نکال کے بتاؤں گا، نہ نکال سکوں نہ مجھے آگے پکڑ لیں. مرزا صاحب کا دعویٰ ہے کہ وہ صرف و نحو کی غلطیاں نکال سکتے ہیں. دیکھیں، ایک ہے صرف و نحو کو جاننا اور ایک ہے اس کا ناقد ہونا. اردو زبان ہم سب پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، سیکھتے ہیں، لیکن اردو زبان و ادب کا جو ناقد ہوگا وہ تو کوئی بڑا ماہر ہوگا نا اردو زبان کا. تو عربی زبان کا جو ناقد ہوگا، کسی کی عربی زبان میں صرف و نحو کی غلطیاں نکالے گا، وہ تو بہت بڑا ناقد ہوگا، بہت بڑا ماہر ہوگا. لیکن ادھر حال بالکل الٹ ہے. صرف و نحو، مرزا صاحب صرف آپ نے نام ہی سنا ہے صرف و نحو کا، ورنہ صرف و نحو کی حقیقت کو اگر آپ جانتے ہوتے تو اتنی بڑی بر مارنے سے پہلے 100 دفعہ سوچتے.
کہ صرف و نحو کی غلطیاں نکالنا تو کسی ماہر کا کام ہو سکتا ہے، آپ تو بنیادی چیزیں جو ہیں صرف و نحو کی یا عربی گرامر کی ان سے ناواقف ہیں۔ ہم نے پیچھے بھی وعدہ کیا تھا کہ ہم انشاءاللہ ہر لیکچر میں ایک دو مثالیں پیش کرنے کی کوشش کیا کریں گے، اگر وقت ملتا رہا تو چند منٹ ہم مرزا صاحب کی عربی زبان کے حوالے سے مہارت اور اس پر ہم کوئی تبصرہ کیا کریں گے۔ تو ایک مثال آج بھی ہم دیتے ہیں آپ کو کہ عربی زبان کی صرف و نحو دونوں سے مرزا صاحب کو رہے ہیں۔ دیکھیں، ایک صرف کا علم ہے اور ایک نحو کا علم ہے۔ یہاں اس بات کی تفصیل کا موقع نہیں ہے کہ میں آپ کو سمجھاؤں کہ علم و صرف کیا ہوتا ہے اور علم و نحو کیا ہوتا ہے، لیکن میں آپ کو یہاں بتا دوں گا کہ یہ نحو کی غلطی مرزا صاحب نے کی ہے اور یہ صرف کی غلطی کی ہے۔ دعویٰ یہ ہے کہ میں لوگوں کی غلطیاں نکالتا ہوں۔ مرزا صاحب عربی عبارت پڑھتے ہوئے کہتے ہیں کہ الدین یسرا، الدین یسرا صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ الدین یسرا، اور عربی زبان میں یہ نحو کی غلطی ہے مرزا صاحب کی، یسرا نے اس کو پڑھنا، یہ نحو کی غلطی ہے۔ مرزا صاحب کو اگر نحو کا علم، کو بنیادی سا علم بھی ہوتا تو انہیں فوراً ان کا ضمیر جھنجھوڑ دیتا، وہ فوراً رک جاتے کہ یسرن میں کیوں پڑھ رہا ہوں، کیوں، اس کی وجہ کیا ہے یسرن پڑھنے کی۔ اور میں یہاں تھوڑی سی بات کر دیتا ہوں، شاید کسی کی سمجھ میں آئے جو عربی زبان سے تھوڑا بہت واقف ہے، کہ اسم کی تین حالتیں ہوتی ہیں اعرابی طور پر، ایک رفی، ایک نسبی اور ایک جری۔ رفی حالت عموماً پیش سے آتی ہے یا واو سے آتی ہے، کئی طریقے سے آ سکتی ہے، علامت اعراب جو ہے رفع وہ کئی طریقے سے آ سکتا ہے۔ نسبی حالت عموماً زبر سے آتی ہے، دو زبریں عموماً نکرہ کے آخر میں ہوتی ہیں یا ایک زبر معرفہ کے آخر میں ہوتی ہے، عموماً ویسے تو نسبی حالت جو ہے الف سے بھی آ جاتی ہے اور نسبی حالت یا سے بھی آ جاتی ہے۔ تو ایک ہوتی ہے جری حالت، جری حالت عموماً اسم مفرد منصرف صحیح جو ہے یا جاری مجرا صحیح ہے اس پر کسرہ سے آتی ہے، کسرہ سے، تو ویسے مختلف اور بھی اس کی علامات ہیں۔ یہاں حالت رفی ہے یسرون کی، الدین مبتدا ہے اور یسرون یہ خبر ہے، اور اگر اس کے پیچھے انا بھی ہو تو پھر بھی ان الدین یسرون ہونا چاہیے، کہ الدین انا کا اسم ہونے کی وجہ سے منصوب ہوگا اور یسرون پھر بھی انا کی خبر ہونے کی وجہ سے مرفوع ہوگی۔ تو الدین یسرن پڑھنے کا تو کوئی تک نہیں مرزا صاحب، الدین یسرون ہی پڑھا جائے گا۔ تو آپ نے پڑھا الدین یسرا، اور یا تو پھر آپ نے اس کو اس میں تفضیل مؤنث بنا لیا، اور یا پھر آپ نے یسرن کی نسبی حالت کر دی، یہ ہر طرح سے غلط ہے مرزا صاحب۔ اور پھر آپ نے کیا کہ یہ چالاکی کی کہ جو ویڈیو کلپ بن کر آیا نا، ویڈیو کلپ، یہ تو مکمل جو ویڈیو تھی کمپلیٹ لیکچر، اس میں یہ غلطی اسی طرح موجود ہے الدین یسرا، کیونکہ آپ نے اپلوڈ کر چکے تھے اور اس پہ ویوز بھی مل چکے تھے۔ اب بڑا مشکل ہے کہ اتنے ہزاروں ویوز ختم کرنا اور اس کو دوبارہ اپلوڈ کرنا، لیکن جب آپ نے کلپ بنا کر اپلوڈ اسے کروایا تو یہاں سے اسے سکپ کر دیا۔ یہ آپ ہمارے جو ناظرین ہیں اور سامعین ہیں، یہ ہماری اسکرین پر ابھی دیکھیں گے، دونوں میں فرق دیکھیں گے کہ اصل ویڈیو کیا تھی اور پھر اس کو جب کلپ بنا کر چڑھایا تو اس میں سے یہ چیز حذف کر دی۔ الدین یسرا صحیح بخاری کی حدیث ہے، الدین یسرا صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ مرزا صاحب کو کسی نے بتایا ہوگا کہ آپ نے کتنا بڑا بلنڈر کر دیا ہے، تو اس کو پھر انہوں نے حذف یا خود دیکھ لیا ہوگا کہ میں نے غلط پڑھ دی عبارت۔ تو عربی زبان سے اگر آپ واقف ہوتے مرزا صاحب اور نحو کا علم آپ کے پاس ہوتا تو قطعاً آپ یہ غلطی نہیں کر سکتے تھے۔ اور اسی پہ بس نہیں ہے، آپ عربی زبان، عربی عبارت، حدیث کی عربی عبارت اوپر سے دیکھ کر، جس کتاب میں زبریں زیریں لگی ہوئی ہیں، دارالسلام کی پرنٹڈ کتاب آپ نے اٹھائی دارالسلام کی، اور اس میں زبر زیر لگی ہوئی ہے، یعنی تشکیل شدہ کتاب ہے، مشکل ہے، جس پہ زبریں زیریں لگی ہوں عربی عبارت پہ تو اسے کہتے ہیں یہ مشکل عبارت ہے، اس میں زبریں زیریں لگی ہوئی ہیں۔ تو ایسی مشکل کتاب آپ نے اٹھائی اور اٹھا کر اوپر سے آپ نے پڑھا، پھر بھی آپ نے غلطی کر دی مرزا صاحب، یہ حالت ہے آپ کی۔ اور آپ چلے ہیں سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پر اعتراض کرنے، آپ اپنی حالت تو دیکھیں، کیا آپ میں اتنی کیپیسٹی ہے، آپ کی اتنی وقت ہے کہ آپ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پر اعتراض کر سکیں؟ حدیث میں ہے کہ وحدثوا عنی ولا حرج، مجھ سے حدیث آپ بیان کرو، وحدثوا، آپ نے پڑھا وحدثوا، وحدثوا عنی، اور مجھ سے حدیث بیان کرو۔ دیکھیں، اگر آپ کو صرف آتی ہوتی مرزا صاحب،
اگر صرف کا علم آپ کے پاس ہوتا تو آپ کبھی بھی حدثو نہ پڑھتے، اس کو حدیثو پڑھتے، کیونکہ جس کا ترجمہ حدیث بیان کرو ہے وہ حدیثو ہے، وہ حدثو نہیں ہے۔ حدثو کا معنی تو ہے انہوں نے حدیث بیان کی، اور حدیثو کا معنی ہے دال کے نیچے زیر کے ساتھ حدیثو، مجھ سے حدیث بیان کرو۔ اور یہ امر کا صیغہ ہے، اور وہ ماضی کا صیغہ ہے۔ حدثو جو آپ نے پڑھا، ماضی کا صیغہ انہوں نے حدیث بیان کی، اور حدیثو امر کا صیغہ جمع مذکر مخاطب کا صیغہ، تم حدیث بیان کرو۔ تو مرزا صاحب یہ آپ کی حالت، اور اسی پہ بس نہیں، آگے بھی آپ نے اسی حدیث میں دوسری غلطی کر دی، اور وہ بھی صرفی غلطی تھی۔ آپ نے پڑھا کہ جو شخص مجھ پر جھوٹ باندھے فَلْيَتَبَوَّأُ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، فَلْيَتَبَوَّأُ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، حالانکہ عربی عبارت جو آپ نے اٹھائی ہوئی ہے مرزا صاحب، اس میں بھی یہاں پیش کی بجائے جزم لگی ہوئی ہے، فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، اور یہ امر کا صیغہ ہے، لام امر شروع میں لگا ہوا ہے، فَلْيَتَبَوَّأْ، لام لِيَتَبَوَّأْ تھا اصل میں، آگے فا آئی تو فَلْيَتَبَوَّأْ، تو فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، تو لام امر کا تقاضا ہے کہ اس کا آخر ساکن ہو، جزم ہو اس پر، مجزوم ہو، تو وہ مجزوم تھا فَلْيَتَبَوَّأْ، کتاب میں بھی فَلْيَتَبَوَّأْ مجزوم ہی لکھا تھا۔ اگر کتاب میں غلطی بھی تھی تو آپ کو درست کرنا چاہیے تھی، آپ علماء کی غلطیاں نکالنے چلے تھے صرف و ناب کی، اور جو کتاب آپ نے پکڑی ہوئی تھی اس میں بھی اگر غلطی تھی تو آپ کو درست کرنا چاہیے تھی، جے جائے کہ کتاب دیکھ کر بھی آپ غلط پڑھتے رہے۔ تو مرزا صاحب یہ آپ کی صرف و ناب کی حالت ہے، اللہ کے لیے آپ اس طرح کے جھوٹے دعوے نہ کیا کریں کہ مجھے عربی زبان آتی ہے، میں صرف و ناب کی غلطیاں نکال سکتا ہوں، یہ بالکل بے بنیاد بات ہے۔ اب ہم آتے ہیں آگے، کہ آپ نے اسی عربی زبان و ادب سے جہالت کی وجہ سے سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو صحابیے سے ہی خارج کرنے کی کوشش کی۔ آپ پہلی ایسے نہیں ہیں کہ آپ یہ بات کر رہے ہوں، ہم پہلے بھی بتاتے ہیں کہ آپ اسحاق جہلوی صاحب جو دنیا سے چلے گئے ہیں، قبر میں جا چکے ہیں، آپ ان کے جو عقائد اور نظریات ہیں ان کو لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں اور انہیں پھیلانے کے لیے کوشاں ہیں۔ اسحاق جہلوی صاحب بھی یہی جہالت مارتے تھے کہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابیت سے خارج کر دیا، نعوذ باللہ۔ اب وہ واقعہ کیا ہے؟ واقعہ یہ تھا کہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ اور سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے مابین کسی بات پہ تکرار ہوئی، تو جب معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا کہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے کوئی نازیبا بات سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے بارے میں کر دی، ظاہر ہے جب تکرار ہوتا ہے تو ایسی بات انسان کے زبان سے وہ ادا ہو جاتی ہے جو دوسرے کو بری لگتی ہے، تب ہی تو اسے ہم جھگڑا کہتے ہیں۔ تو اب آگے ہم یہ بھی بات کرنے والے ہیں کہ مرزا صاحب نے یہاں ترجمہ کیا ہے اور دوسری جگہ پر ترجمہ کیا کیا ہے، اور ڈنڈی یہ جو مارتے ہیں، دوغلی پالیسی اپناتے ہیں، اس کا بھی ذکر ہم کرنے والے ہیں۔ تو بہرحال سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ لا تسبوا اصحابی، میرے اصحاب کو برا نہ کہو، ان کے بارے میں کوئی نزیبا بات نہ کرو، ان کا تذکرہ برائی سے نہ کرو، یہ اس کا جو صحیح ترجمہ۔ آپ ماں بہن کی گالیاں تو نعوذ باللہ دے ہی نہیں رہے تھے، کہ اس کا ترجمہ یہاں اردو میں جو گالی بولا جاتا ہے لفظ، وہ تو گندی گالیاں جو ہمارے معاشرے میں عرف میں، تو گالی کا یہی مطلب ہے، تو گالی وہ گالی نہیں تھی جس کو ہم گالی سمجھتے ہیں، مطلب یہ تھا کہ کوئی نزیبا بات ان کے حق میں کہی، اور وہ بھی ہم آگے پیش کرنے والے ہیں صحیح حدیث سے، جب ہم وہ تذکرہ کریں گے آپ کی دوغلی پالیسی کا، تو بتائیں گے کہ وہاں وہ الفاظ کیا تھے اور وہ کون سی گالی تھی جس کا ترجمہ آپ گالی کر رہے ہیں۔ تو بہرحال سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی، اور یہ پوری تا قیامت سب لوگوں کے لیے تھی، مرزا صاحب بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ یہ سب لوگوں بعد والوں کے لیے بھی تھی۔ تو آپ نے فرمایا میرے صاحب کو برا نہ کہو، ان کے بارے ان کا تذکرہ برائی سے نہ کرو۔ تو اس پر مرزا صاحب نے جو تعلیق لگائی اور اس پر جو حاشیہ بنایا مرزا صاحب نے، وہ یہ تھا کہ دیکھو سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو اس موقع پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی ہی نہیں کہا۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جھگڑا ہوا تو جذبات میں آ کے خالد بن ولید نے عبد الرحمن بن عوف کو گالیاں دی، تو نبی علیہ السلام تک شکایت پہنچی، آپ نے حضرت خالد بن ولید کو بلا کے ڈانٹا اور فرمایا کہ تو میرے صحابہ کو برا مت کہہ، حالانکہ خالد بن ولید بھی صحابی تھے لیکن ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی نہیں کہا، اس لیے کہ وہ قانوناً ضرور صحابی تھے لیکن وہ اس وقت میں صحابی ہوئے جب اسلام کا گولڈن پیریڈ شروع ہو گیا۔
گویا کہ عبد الرحمن بن عوف کو صحابی قرار دے کر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی صحابیت گویا کہ نعوذ باللہ معطل کر دی. کہتے ہیں کہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ حالانکہ قانوناً صحابہ ہیں, صحابہ میں شامل ہیں, قانوناً صحابی ہیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صحابی نہیں کہا. یہ کتنی بڑی جہالت ہے. اگر کسی کو مخاطب کر کے کہہ دیا جائے کہ میرے صحابہ کو برا نہ کہو, یا میرے صحابہ کے بارے میں ایسی بات نہ کرو, یا میرے صحابی کو ایسا نہ کہو, اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شرف صحابیہ سے محروم کر رہے ہیں یا اس کو صحابی کہہ نہیں رہے. اور یہ بات میں پہلے بھی پیش کر چکا ہوں, لیکن مرزا صاحب کی عادت یہ ہے کہ وہ تجاہل عارفانہ سے کام لیتے ہیں. انہیں پتہ ہے کہ ایک بندے نے میرا رد کر دیا اور یہ جہالت بیان کر دی. اور یہ اس وقت ہم نے مرزا صاحب کے جو استاذ ہیں اسحاق جالوی صاحب, ان کے حوالے سے ہمارا کلپ موجود ہے کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابیت سے خارج کیا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو. اور میں نے اس وقت بھی یہ مثال پیش کی تھی, اور آج بھی میں وہ مثال پیش کر دیتا ہوں. صحیح بخاری میں 3661 نمبر 3661 نمبر حدیث ہے صحیح بخاری میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ معاملہ آیا کہ سیدنا ابو بکر اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی باہم کوئی تلخی ہوئی ہے. وہ بہرحال لمبی حدیث ہے, یہاں بیان کروں گا تو بات بہت لمبی ہو جائے گی. معاملہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سے مخاطب ہو کر ارشاد فرمایا, اور ارشاد کے الفاظ بالکل اسی طرح کے ہیں کہ ادھر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کا معاملہ تھا تو آپ نے سب کو مخاطب کر کے پوری امت کو بتا دیا لا تسبوا اصحابی. ادھر بھی سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا معاملہ ہے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو مخاطب فرما لیا. فہل انتم تارکو لی صاحبی, فرمایا کیا میری وجہ سے میری خاطر میرے صاحب کو, میری خاطر میرے صاحب کو معاف نہیں کر سکتے, اس کو چھوڑ نہیں سکتے, اس سے درگزر نہیں کر سکتے. غلطی اگر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بھی تھی تو آپ کو چاہیے تھا کہ میری خاطر, میرا تعلق دیکھتے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کیا ہے, تو میری وجہ سے اس سے درگزر کرتے. تو وہاں الفاظ کیا ہیں, اگر مرزا صاحب لا تسبوا اصحابی کہہ کر سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو صحابی نہیں کہا جا رہا یا صحابیت سے پیچھے کیا جا رہا ہے, تو یہاں آپ کیا ترجمہ کریں گے مرزا صاحب, اور کیا شرح کریں گے, یہاں حاشیہ کیا چڑھائیں گے, آپ لوگوں کو کیا بتائیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو ہی اپنی صحابیت سے خارج کر دیا اور سب کو ہی صحابی نہیں کہا. آپ کہہ سکتے ہیں نا, یہاں بھی آپ کہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ حالانکہ قانوناً سے نعوذ باللہ, یہ بھی کتنی عجیب بات کرتے ہیں کہ قانوناً سے صحابی تھے, ویسے اصل سے صحابی نہیں تھے نعوذ باللہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ. تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا معاملہ تھا سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے, تو آپ نے سب کو مخاطب کیا, ساری امت کو ہی مخاطب کر لیا. فرمایا میری وجہ سے, فہل انتم تارکو لی صاحبی, کیا میری وجہ سے تم میرے ساتھی کو چھوڑ نہیں سکتے, اس سے درگزر نہیں کر سکتے. تو یہ کتنی واضح دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں صرف سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو صاحب کہہ رہے ہیں, اپنا ساتھی کہہ رہے ہیں. اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے, کوئی پاگل, کوئی دیوانہ, کوئی مجنون ہی یہ کہے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اور باقی جو موجود تھے سب کو صحابی نہیں کہا. کیوں نہیں کہا, ایک بات ہے, ویسے بیان کا ایک انداز ہے, اس کا یہ مطلب تھوڑا ہے کہ باقی صحابی نہیں رہے یا باقی صحابی نہیں تھے یا اس وقت آپ نے صحابی نہیں کہا انہیں. یہ بالکل, یہ عربی زبان و ادب, بلکہ یہ تو اردو میں بھی اگر ہو تو تب بھی, پنجابی میں بھی اگر یہ واقعہ کسی کے ساتھ پیش آئے کہ کوئی بنتا ہے اپنے بیٹوں کو سب کو بلاتا ہے, جس بیٹے سے زیادہ پیار ہے یا جو چھوٹا ہے, چھوٹا عموماً پیارا ہوتا ہے, تو بڑا اگر اسے مار دے تو اسے بلا کر کہے کہ میرے بیٹے کو تم نے کیوں مارا ہے, تو اس کا یہ مطلب تھوڑا ہے کہ باقی بیٹوں کو اس جس بیٹے نے اسے مارا ہے اس کو اپنے ابنیت سے فارغ کر رہے ہیں یا اس کو بیٹا ہی نہیں قرار دے رہے, قانوناً بیٹا ہے لیکن حقیقتاً بیٹا نہیں. کتنی یعنی یہ یاوا گوئی ہے مرزا صاحب, کتنی بڑی یہ میں کیا لفظ یہاں بولوں مرزا صاحب, یہ بالکل آپ کا عربی زبان و ادب سے بھی بلکہ اسلوب بیان سے, چاہے وہ پنجابی اردو میں ہو انگلش میں ہو, اس سے بھی آپ آ رہی ہیں اور آپ چلے ہیں سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پر اعتراض کرنے. تو یہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو قطعاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صحابیت سے فارغ کیا ہے, نہ اس خاص موقع پر ہی اپنے صحابہ سے خارج کیا ہے,
یہ انداز بیان ہے، ایک اسلوب ہے، اس سے قطعاً یہ ثابت نہیں ہوتا، ورنہ تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اور باقی صحابہ کو بھی صرف ایک کو رکھا صرف ایک. یہاں مرزا صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں کہ لا تسوبو اصحابی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو صلح حدیبیہ سے پہلے والے وہ میرے اصحاب ہیں اور بعد والے نہیں ہیں، گویا کہ ان کو اصحاب نہیں کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اگر وہاں یہ مراد ہے تو مرزا صاحب یہاں تو بلاولا یہ مراد ہونی چاہیے کہ ابو بکر ہی میرے صاحب ہیں بس، باقی کوئی بھی نہیں، باقی نہ اہل بیت سیدنا علی رضی اللہ عنہ، نہ حسن حسین رضی اللہ عنہما، نہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا، اور نہ سیدنا حذیفہ بن یمان، نہ سیدنا عبداللہ بن مسعود، اور نہ عبداللہ بن عمر، اور نہ عبداللہ بن عباس، نہ سیدنا عباس، اور کوئی بھی. پھر تو صاحبی کہہ کر اگر خارج ہی کرنا تھا یا باقیوں کو کہنا تھا، اس کا مطلب ہے آپ یہ کہیں کہ ایک ہی صحابی ہیں دنیا میں، وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، باقی ہیں چلو قانوناً ہیں لیکن حقیقتاً نہیں ہیں. یا آپ کہیں کہ ابو بکر صدیق جو ہیں صدیقیت کے مقام پہ ابو بکر فائز ہوئے ہیں، تو صدیقیت کے مقام پہ جو فائز ہو وہ صحابی ہوتا ہے، باقی صحابی نہیں ہوتے، نعوذ باللہ. مرزا صاحب کس قسم کی فکر آپ لوگوں کو دے رہے ہیں اور کس قسم کی آپ بونگیاں مارتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت نصیب فرمائے. اور یہاں میں آپ کو ایک آپ کی دوگلی پالیسی بیان کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے گالیاں دی تھیں سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جھگڑا ہوا تو جذبات میں آ کے خالد ابن ولید نے عبد الرحمن بن عوف کو گالیاں دی. اور یہ ترجمہ اس لیے کیا کہ عام لوگ جب اس بات کو سنیں گے یا اس جملے کو سنیں گے کہ گالیاں دی تھیں، ان کے ذہن میں ایک نفرت تو پیدا ہوگی کہ دیکھیں خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کتنے بد زبان تھے نعوذ باللہ، کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو گالیاں دے رہے ہیں. اب وہ گالیاں کیا تھیں؟ گالیاں نہیں تھیں مرزا صاحب، میں پہلے بھی اس پر پورا ایک کلپ ریکارڈ کروا چکا ہوں اور یوٹیوب پہ موجود ہے، سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ اور سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں جو ایک واقعہ صحیح مسلم میں موجود ہے، وہاں بھی آپ نے ترجمہ گالی اور بلکہ لعنت تک بھی کیا. تو وہاں میں نے بتایا تھا کہ سب یسب، سب کا جو لفظ ہے وہی حدیث یہاں لا تسبو ہے، اور وہی دوسرے مقامات پر جیسا کہ آگے بھی کہیں ذکر ہوگا. تو سب یسب و سبن کا مطلب ماں بہن کی گالیاں یا بطور گالی جس کا ہم اردو زبان میں تصور کرتے ہیں وہ قطعاً نہیں، بسا اوقات اس سے وہ مراد ہو سکتی ہے، لیکن عموماً کسی کا تذکرہ برائی سے کرنا، کسی کو نازیبا بات کہہ دینا، یہ بھی سب ہے. اور وہ کلپ آپ ہمارا یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں. تو یہاں بھی آپ نے ترجمہ کیا کہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو گالیاں دیں، گالی گلوچ کی، گالیاں دیں. تو تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ میرے صحابہ کو گالیاں نہ دو، حالانکہ اس کا مطلب یہ تھا کہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کے بارے میں کوئی نازیبا بات کہی جو انہیں نہیں کہنا چاہیے تھی، کوئی سخت تلخ بات کہہ دی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ کے بارے میں کوئی نازیبا بات، کوئی تلخ بات بھی نہ کیا کرو، میرے صحابہ کا تذکرہ برائی سے نہ کیا کرو. اب وہ مسند احمد میں الفاظ موجود ہیں مرزا صاحب، مسند احمد میں وہ الفاظ موجود ہیں، وہاں پر یہ سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے الفاظ موجود ہیں. انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا کہ تستطیلون علینا بایام سبقتمونا بہا، کہ عبد الرحمن آپ ہمارے اوپر فخر کرتے ہیں یا ہم پر چڑھائی کر دیتے ہیں بسا اوقات ان دنوں کی وجہ سے جو آپ ہم سے پہلے اسلام لے آئے. ہم صلح حدیبیہ کے بعد مسلمان ہوئے ہیں، آپ لوگ پہلے مسلمان ہوئے ہیں، ان پہلے دنوں کی وجہ سے آپ ہمارے اوپر چڑھائیاں کرتے رہتے ہیں. تو یہ ایک نزیبا بات تھی، یقیناً یہ ایک شرف تھا پہلے اسلام لانے والا. اور سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے اگر کوئی بات کی بھی تھی تو تب بھی سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو یہ بات نہیں کرنا چاہیے تھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تنبیہ فرما دی اور پھر پوری امت کے لیے یہ قانون بھی بن گیا. اور یہ اب تو امت کے لیے ہے نا، اب تو صحابہ کے لیے نہیں. اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخاطب سیدنا خالد رضی اللہ عنہ بھی تھے اور ساری امت بھی تھی، اور اب تو امت کے لیے ہی ہے نا. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ تو اللہ کے پاس چلے گئے رضی اللہ عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے. ان کے بارے میں اگر آپ کہیں کہ کیوں کیا، آپ اور میں کون ہوتے ہیں، آپ اور میں کون ہوتے ہیں صحابہ کی عدالت لگانے والے، ان کو کٹہرے میں کھڑے کرنے والے کہ انہوں نے یوں کیوں کہا جی، انہوں نے یہ کر دیا، انہوں نے ظلم کر دیا، انہوں نے زیادتی کر دی. بالکل غلط ہے مرزا صاحب. تو الفاظ کیا تھے؟ وہ جس کو آپ گالی کہہ رہے ہیں مرزا صاحب، جس کو آپ اردو میں بھی گالی کا ترجمہ کر کے کہہ رہے ہیں نا، وہ اصل میں کیا تھا کہ تستطیلون علینا بایام سبقتمونا بہا،
کہ ان دنوں کی وجہ سے، اس عرصے کی وجہ سے جو تم سبقت لے گئے ہم سے اسلام پر، اس وجہ سے آپ ہمارے اوپر چڑھائی کرتے رہتے ہیں، یا ہمیں سخت سست کہتے ہیں، یا بسا اوقات ہماری کوئی عزت پر کوئی حرف اٹھا دیتے ہیں کہ آپ بعد میں مسلمان ہوئے، اس طرح کوئی وہ بات ہوئی ہوگی۔ تو جس طرح سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، جو میں نے حدیث پیش کی ہے صحیح بخاری کی 3661، کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اس موقع پر کہہ رہے تھے کہ اللہ کے نبی، میری زیادتی تھی، مجھ سے زیادتی ہوئی تھی، آپ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سے ناراض نہ ہوں۔ پھر بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابوبکر کی جو شان ہے اور مقام ہے، عمر آپ کا مقام کم ہے، آپ کو نہیں چاہیے تھا، اگر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کوئی بات ہو بھی گئی تھی، آپ کو نہیں چاہیے تھا کہ آپ آگے سے ناراضی کا اظہار کرتے، آپ نے ان سے راضی رہنا تھا اور ان سے آپ نے ہی معذرت کرنی تھی، چاہیے غلطی ان کی بھی تھی۔ تو بالکل اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سے بھی یہ فرما دیا، اللہ کے بندو وہ سبقت والے لوگ ہیں، وہ آپ سے شان اور مقام میں زیادہ ہیں، اگر ان سے کوئی بات ہو بھی گئی، آپ کو نہیں چاہیے تھا کہ ان کے بارے میں کوئی ایسی بات کرتے جو انہیں ناگوار گزرے۔ بالکل ایسے ہی جیسے ہم اپنے بچوں کو سمجھا دیتے ہیں، ایک بڑا بچہ ہے، بڑا بیٹا ہے، ایک چھوٹا بچہ ہے، چھوٹا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، تو چھوٹے کو ہم سمجھاتے ہیں میرا بچہ آپ اس طرح نہیں کرتے، بڑے نے اگر آپ پر کوئی زیادتی بھی کر دی ہے، کوئی آپ کے بارے میں کوئی ایسی بات کر دی ہے، یا آپ کو کچھ ایسا کہہ بھی دیا ہے، تو وہ بڑا ہے، اس کے احترام کا تقاضا ہے کہ آپ خاموش رہیں۔ بالکل ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا، اور اس سے نتیجہ کیا نکالا کہ ایک تو یہ کہا کہ گالیاں دے رہے تھے، وہ گالیاں کیا تھیں وہ ہم نے پیش کر دیں، ایک طرح کی ان کی جناب میں ایسی بات نہیں کرنی چاہیے تھی، وہ کر دی، ان کا تذکرہ نازیبا الفاظ میں کر دیا کہ آپ لوگ ایسے ہی ہم پر چڑھائی کرتے رہتے ہیں، آپ پہلے مسلمان ہو گئے ہیں تو پھر آپ کو وہ بات ہی نہیں بھولتی جناب، ہمیں ہر وقت اس کے تانے دیتے ہیں، یہ بات انہوں نے کی اور نہیں کرنی چاہیے تھی، بس اتنی بات تھی، اور آپ نے ترجمہ کیا کہ گالیاں دے رہے تھے۔ جبکہ دوسری جگہ پر مرزا صاحب آپ نے اپنے پمفلٹ جو 5B ہے ریسرچ پیپر، جس کو آپ ہائیڈروجن بوم کہتے ہیں نا، اب دیکھیں ہائیڈروجن بوم میں آپ نے کس طرح کا وہ جو مواد میٹیریل ڈالا ہوا ہے، وہ کیا ہے؟ زوائد مسند احمد میں ایک حدیث تھی کہ سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ، سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کچھ بات کر رہے تھے سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے بارے میں، سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک بات کر رہے تھے، وہ بات کیا تھی؟ وہی لفظ، بالکل جو لفظ سبا یسوع کو، جو لفظ صحیح مسلم میں سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ نے سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے لفظ بولا تھا، وہی، اور وہی لفظ جو سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے بارے میں حدیث میں کہ لا تسبوا اصحابی، میرے صحابہ کا تذکرہ برائی سے نہ کرو، بالکل وہی الفاظ سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آئے، اور آپ ان کا دفاع کرنا چاہتے تھے مرزا صاحب، وہاں آپ دفاع کرنا چاہتے تھے، آپ ان کے بارے میں کسی کے ذہن میں کوئی بری بات نہیں جانے دینا چاہتے، ہم بھی یہ چاہتے ہیں، ہم تو سب صحابہ کے بارے میں چاہتے ہیں، آپ ایک گروہ کے بارے میں کہتے ہیں چاہتے ہیں، اور دوسرے گروہ کے بارے میں چاہتے ہیں کہ ان کے بارے میں بری بات ہی لوگوں کے ذہنوں میں جائے۔ وہاں آپ نے تذکرہ کیا، ترجمہ کیا کیا، آپ نے کہا کہ فَإِذَا رَجُلٌ يَسُبُّ فُلَانًا، وہاں الفاظ یہ ہیں زوائد مسند احمد میں کہ ایک شخص فلاں کو سب کر رہا تھا، بالکل یہی سبا یسبو، وہی الفاظ جس کا ترجمہ آپ نے وہاں گالی کیا، گالیاں کیا، تو یہاں آپ نے ترجمہ کیا کیا، وہ ایک محبوب شخصیت کا تذکرہ برائی کے ساتھ کر رہا تھا، سیدنا عمار رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ نے ترجمہ یہ کیا کہ وہ ایک محبوب شخصیت کا تذکرہ برائی کے ساتھ کر رہا تھا، اور محبوب شخصیت کا نام بھی آپ نے وہاں نہیں لیا، نام بتانا چاہیے تھا نا، ویسے تو آپ کہتے ہیں جی یہ ایک ضعیف روایت جس کے بارے میں ہم اس کی حقیقت بیان کر چکے ہیں، وہ ابو داؤد میں آئی تو آپ نے کہا کہ یہاں امام ابو داؤد نے نام نہیں لیا، فلاں فلاں کہہ کر بات گول کر دی، اور جناب دوسری جگہ پر وہ لفظ آیا، ان کا نام آیا، تو جناب یہ، حالانکہ وہاں بھی آپ نے تحریف بھی کی تھی، خیانت بھی کی تھی، وہ ساری چیزیں ہم نے بیان کی، کھول کر وہ کلپ بھی آپ ہمارا یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہاں پر بھی فلاں شخصیت، اور وہاں فلاں شخص کا نام تھا اور آپ نے کھود نکالا، حالانکہ وہ بھی آپ کی تحریف کا شاہکار تھا، اور یہاں جو فلاں شخص کا نام تھا آپ نے چھپا لیا، آپ نے اس کا ترجمہ محبوب شخصیت کر دیا، اور وہ سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی شخصیت تھی، تو یہاں اگر آپ ترجمہ کرتے تو آپ کی خیانت پکڑی جاتی مرزا صاحب،
آپ کی دوگلی پلیسی لوگوں کے سامنے واضح ہو جاتی کہ دیکھیں ایک جگہ اگر کوئی برا بھلا کہے تو اس کو کہتے ہیں کہ یہ دیکھو جی یہ کن کی سنت ہے، برا بھلا کہنا کن کی سنت ہے، حالانکہ انہوں نے برا بھلا کہا ہی نہیں۔ وہ آگے ہم تذکرہ کرنے والے پہلے بھی بہت دفعہ بیان کر چکے ہیں کہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ اور سیدنا ابو سفیان رضی اللہ عنہ سے قطعاً اہل بیت کے بارے میں کوئی نازیبا بات کرنا ثابت نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ یہ بنو امیہ، یہ آل امیہ، انہوں نے جناب ممبروں پر لعنت کروائی اور خود لعنت کی، نعوذ باللہ، بالکل جھوٹ ہے۔ ہم اس کا تذکرہ آگے پھر تفصیلاً کریں گے، لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جنہوں نے کیا ہی کچھ نہیں ان کے بارے میں جھوٹ منسوب کرتے ہیں آپ، تو لوگوں نے پھر پوچھنا تھا نا کہ عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ کا کیا سٹانس ہے، ان کے بارے میں کیا خیال ہے، ان کے بارے میں لوگوں کو کیا آپ بتانا چاہتے ہیں کہ انہوں نے عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، دوہرے داماد رسول، دوہرے دو بیٹیوں کے خاوند، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں ان کے نکاح میں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے خلیفہ، خلیفہ راشد سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو اگر عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ یہی سب کا لفظ بولیں، سب، یسب، یسب، وہ کیا کر رہے تھے؟ وہاں ترجمہ گالیاں نہیں کیا مرزا صاحب آپ نے، وہاں ترجمہ کیا کہ محبوب شخصیت کا ذکر برائی کے ساتھ کر رہا تھا، تو بالکل یہی ترجمہ اگر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ کر لیتے تو آپ کیا ہوتا، یہی نا کہ آپ کا جو مدعا ہے وہ ثابت نہ ہوتا، آپ جو لوگوں کے ذہنوں میں گندگی ڈالنا چاہتے ہیں صحابہ اکرام کے بارے میں وہ ثابت نہ ہوتی، آپ جو فرق کرنا چاہتے ہیں یہ صحابہ ایسے ہیں یہ ایسے ہیں، جو بعد والے صلح حدیبیہ کے وہ تو گویا نعوذ باللہ وہ قانونی صحابی ہیں، وہ اصلاً صحابی نہیں ہیں، اس طرح کی باتیں کیسے ثابت ہو جاتی ہیں؟ اور پھر سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ نے جو ایک جھوٹا پروپیگنڈا کیا ہے وہ دم توڑ جاتا، لوگ آپ سے پوچھتے کہ حضرت اگر سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ سے اگر ثابت ہو جائے کہ انہوں نے کوئی گالی گلوچ کیا تھا، گالی گلوچ کیا تھا، یا سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے گالی گلوچ کیا تھا، تو اتنا بڑا طوفان اٹھایا آپ نے صحابیے سے خارج کرنے کی کوشش کی، لیکن یہاں عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ اگر سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کو گالی دیتے ہیں تو پھر آپ کچھ بھی نہیں کہتے ان کے بارے میں، تو یہاں آپ بات گول کر گئے، مٹی ڈالی نا، لیپا پوتی کی۔ ہم کہتے ہیں سارے صحابہ کے بارے میں ایسے کرو مرزا صاحب، کیوں ایسے کرتے ہو کہ ان کی شخصیت مجروح ہو لوگوں کے سامنے؟ ہاں کوئی بھی ایسی قابل قدر شخصیت ہے، اس سے اگر غلطی ہوئی بھی ہے تو اس کو بھی ہم اس طریقے سے بیان کریں کہ لوگوں کے دلوں میں ان کے بارے میں کوئی غلط بات نہ چلی جائے، اور آپ جو ہوئی نہیں اس کو بھی ایسے اچھالتے ہیں، اپنی طرف سے بنا بنا کر جھوٹ بولتے ہیں، اور جہاں پر بات ہے وہاں آپ کہتے ہیں جی نہیں وہ تذکرہ برائی سے ساتھ کر رہا۔ ایک تو سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کا نام آپ نے وہاں شو نہیں کیا، کرنا چاہیے تھا، دیگر احادیث میں موجود اور اسی حدیث میں آگے جا کے ذکر بھی ہے، آپ نے وہاں نام بھی شو نہیں کیا، اور دوسرا سب کا جس کا ترجمہ آپ ہر جگہ گالی کر رہے تھے یہاں آ کر کیا تذکرہ برائی کے ساتھ کر رہے تھے، یہی ترجمہ آپ ہر جگہ کیوں نہیں کرتے؟ یہ مرزا صاحب آپ کی خیانت ہے، یہ آپ کی دوگلی پالیسی ہے، یہ آپ کا اصل چہرہ ہے جو ہم لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں۔ آپ کو بھی ہم یہ دعوت دیتے ہیں، دعوت اصلاح، کہ اللہ کے لیے آپ ان باتوں سے، ان کاموں سے باز آ جائیں، صحابہ اکرام کی عزت کریں، ان کا احترام کریں، لوگوں کے دلوں میں بھی صحابہ اکرام کا احترام ڈالیں۔ آپ صحابہ اکرام کا احترام ختم کرنا چاہتے ہیں، ختم نہیں ہوگا، آپ کی اپنی آخرت برباد ہوگی، آپ کے نامہ اعمال سیاہ ہوگا، آپ کا جو ہے وہ اللہ کے ہاں مقام و مرتبہ وہ گرے گا، صحابہ اکرام کی شان اور ان کا مقام ختم نہیں ہو سکتا مرزا صاحب۔ اللہ نے قرآن میں ان کے مقام، ان کی شان بیان کی ہے، احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے، امت کا اس بات پر اجماع ہو چکا ہے صحابہ اکرام کی عزت و عظمت پر، آپ اسے ختم نہیں کر سکتے، لہٰذا آپ اس کام سے باز آ جائے۔ اور اس کے بعد آپ نے کیا کہا؟ آپ نے کہا کہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اگرچہ فتح مکہ سے پہلے مسلمان ہوئے لیکن وہ صلح حدیبیہ کے بعد مسلمان ہوئے تھے، حضرت عمر بن عاص اور حضرت خالد بن ولید جب انہوں نے دیکھا کہ پلڑا اس طرف جا رہا ہے تو وہ مسلمان ہو گئے۔ کہتے ہیں کہ یہ اسلام کی حقانیت کو دیکھ کر مسلمان نہیں ہوئے بلکہ انہوں نے دیکھا کہ غلبہ اسلام کو مل رہا ہے لہذا ہم بھی مسلمان ہو جائیں، لہٰذا ہمیں بھی کوئی عہدہ اقتدار ملی، یہی مراد ہے نا مرزا صاحب آپ کی۔ کہتے ہیں یہ بڑے سمجھدار لوگ تھے
اور یہ طنز کر رہے ہیں مرزا صاحب، کہتے ہیں بڑے سمجھدار لوگ تھے، ان کو پتہ چل گیا کہ اب اسلام کا ہی غلبہ ہے، حالانکہ نبی علیہ السلام کی دعوت کو 19 سال گزر چکے تھے، ان لوگوں نے اسلام قبول نہیں کیا۔ اور خالد ابن ولید اگرچہ فتح مکہ سے پہلے مسلمان ہوئے، لیکن وہ صلح حدیبیہ کے بعد مسلمان ہوئے تھے۔ صلح حدیبیہ کے بعد تو مسلمانوں کا گراف اوپر ہی جا رہا تھا، تو حضرت عمر بن عاص، خالد ابن ولید، ان لوگوں نے پھر دیکھا کہ جب پلڑا اس طرف جا رہے، بڑے سمجھدار لوگ تھے، ان کو پتہ چل گیا کہ اب اسلام کے غلبہ ہے، تو حالانکہ نبی علیہ السلام کی دعوت کو 19 سال گزر چکے تھے، ان لوگوں نے ایمان قبول نہیں کیا، 19 سال کے بعد ایمان قبول کر لیا۔ کہتے ہیں کہ 19 سال انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، لیکن جب دیکھا کہ اسلام غالب ہو رہا ہے تو فوراً اسلام قبول کر لیا۔ یہ سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ عنہ، سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اور باقی جو صحابہ صلح حدیبیہ کے بعد مسلمان ہوئے، ان کی نیت پر حملہ کر رہے ہیں، ان کی نیت پر انہیں شک ہے۔ کہتے ہیں کہ وہ اسلام کا غلبہ دیکھ کر، طاقت دیکھ کر مسلمان ہوئے، نہ کہ اسلام کی حقانیت دیکھ کر۔ حالانکہ اس میں ایک پہلو یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اسلام کا غلبہ دراصل اسلام کی حقانیت کی دلیل ہی تو تھا۔ مرزا صاحب، قرآن کریم میں کتنے مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے غلبے کو، مسلمانوں کی جو فتح ہے اس کو اپنی ایک نشانی بیان کیا ہے اور اسلام کی حقانیت بتایا ہے، تو کیوں نہ آپ یہ بات سوچ لیتے کہ اسلام کا غلبہ چونکہ اسلام کی حقانیت کی دلیل تھی، لہٰذا یہ اسلام کی حقانیت دیکھ کر مسلمان ہوئے، کتنی اچھی بات ہوتی۔ لیکن مرزا صاحب، آپ نے صحابہ کرام کی عظمت کو تار تار کرنے کی کوشش کرنی ہوتی ہر موقع پر، تو آپ نے کہا کہ یہ بڑے سیانے لوگ تھے، اسلام کا غلبہ دیکھ کر مسلمان ہو گئے، حالانکہ پہلے 19 سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے رہے، یہ مسلمان ہی۔ یہ مرزا صاحب آپ کے پاس، یہ میرے پاس، یہ انسان کے پاس یہ اختیار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہے جب چاہے ہدایت دیتا ہے، جس کو نہ چاہے ہدایت نہیں دیتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب، کتنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خیر خواہ ہیں، کتنے حامی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے رنجیدہ ہیں ان کے بغیر اسلام لائے، بغیر ایمان لائے فوت ہونے پر، لیکن اللہ کی قدرت اور مشیت ایسی ہے۔ ادھر سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی کچھ عرصہ بعد اسلام لائے نا، فوراً اسلام نہیں لائے، تو کیا آپ تان کریں گے کہ اتنے سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے رہے، مسلمان نہیں ہوئے، بعد میں مسلمان ہوئے؟ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی کو توفیق دے، اس میں طنز کی اور تان کی کیا بات ہے، اور اس میں یہ بات کرنے کی ضرورت کیا ہے کہ اتنے سال اسلام کی دعوت ملتی رہی، مسلمان نہ ہوئے، پھر اسلام کا غلبہ دیکھا تو فوراً مسلمان ہو گئے، بڑے سیانے لوگ تھے۔ تو یہ مرزا صاحب آپ کی ایک بہت خفیہ سازش ہے صحابہ کرام کو بدنام کرنے کے لیے۔ تو خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے بارے میں پھر آپ نے ایک بات کہی، کہتے ہیں کہ ہم آج انہیں رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، اور بعد میں اللہ نے ان سے اتنی بڑی خدمات لیں، اور یہ عمر بن عاص اور خالد بن ولید رضی اللہ عنہ دونوں کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں، عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی اور خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی، کہ بعد میں اللہ نے ان سے اتنی بڑی خدمات لیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو رومن اور پرشین امپائر کے اوپر مسلط کر دیا، اور یہ بات آپ نے کہی جبکہ آپ کے جو استاذ ہیں، روحانی استاذ، اب میں وہ لفظ نہیں بولتا جو عموماً آپ بولا کرتے ہیں، اور یہی تصوف وہ یعنی پرانے صوفیاء کے اندر محی الدین ابن عربی نے یعنی سب سے پہلے اس کو زیادہ پروموٹ کیا، اور اس کے بعد ہمارے یہاں پہ ان کی جو جائز اولادیں ہیں بریلوی اور دیوبندی علماء، اور ان کے جو مشترکہ دادا ابو ہیں امداد اللہ مہاجر مکی، سب سے زیادہ فتنہ اس نے سب کانٹیننٹ کے اندر وحد الوجود کے حوالے سے کھڑا کیا۔ تو میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اسحاق جالوی صاحب کی جائز اولاد ہیں، مجھے یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں، میں صرف آپ کو اپنا ظرف، آپ کا ظرف بھی دکھا رہا ہوں اور اپنا ظرف بھی۔ میں مرزا صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ جوتے مار سکتے ہیں؟ کیا ہماری زبان نہیں چلتی، ہمیں جوتے سمجھ نہیں آتی، یا ہم جوتے بول نہیں سکتے؟ کیوں نہیں مرزا صاحب، ہم بھی سارا کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ہمارا ظرف یہ ہے، ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ آپ تحمل کے ساتھ، آپ حکمت کے ساتھ، آپ نرمی کے ساتھ دعوت دیں، اور ہم اللہ کے فضل و کرم سے یہ کر رہے ہیں۔ اگر ہماری زبان سے کوئی لفظ ایسا نکلا ہے جس سے کوئی ہرٹ ہوا ہے، جس سے کسی کو کوئی تلخی محسوس ہوئی ہے، ہم اس پر معذرت کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم کوشش یہ کرتے ہیں۔ تو اسحاق جھالوی صاحب آپ کے جو استاذ تھے، انہوں نے سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو بھی معاف نہیں کیا، انہوں نے کس کو چھوڑا ہے؟ ہم وقتاً فوقتاً ان کے کلپ پیش کرتے رہتے ہیں۔ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے بارے میں انہوں نے کہا یہ تو لٹیرے تھے، نعوذ باللہ، یہ تو قاتل تھے، دیکھو جی فلاں بستی ادھر قتل کر دی فلاں، ان کے ذہن سے چودراہٹ نہیں گئی،
راجعون. آپ اپنی سکرین پر جھالوی صاحب کا انداز سنیں. مگر کام میرا نہیں چنگے جی. خالد نے بھیجا, انہیں بنو جزیمہ کا قبیلہ ہی مار دیتا. حضور نے ہاتھ اٹھا کے آخیا, جا اللہ جو کچھ انہیں کیتا میں اس تو بیزار. وہ پرانے انہوں کے دماغوں میں جاندی جنی سی چودھر جڑی. خالد نے پورا مسلمان کا قبیلہ مار دیتا. جی تو حضرت عبداللہ بن عمر ابو ابو قتادہ ناراض ہو کے آ گیا بھی ساڈے سامنے اذانہ دتیاں نمازاں پڑھیاں, انہیں بے گناہ مار دیتا. حضرت علی نو بھیجا, پھر حضور نے حضرت علی نو حضور نے پھر بھیجا بھی جا جا کے انہوں نے سارے پیسے دے. وہ جن نے مارے گئے سی انہوں بچارے کی خون بہا دیتے, معاوضہ دیتا. نال آپ نے دعا کی بخاری سے کہ اللہ میں اس تو الگ جو ہے نے کی. بعد حضرت بکر کا زمانہ آیا, پھر ایک قبیلہ مقاتا. پھر حضرت عمر آخیا میں انہوں نہیں چھڑنا. وہ حضرت ابو بکر کے ٹال ٹوٹ گئے. حضرت عمر نے بہنیا پہلا پروانہ جاری کیا کہ انہوں ایک دن میں رکھا تو میں خدا کی عدالت مجرم ہوں. یہ مسلمان کی کمانڈ کرنے کے قابل ہے, جتھے جانا مسلمان چک کے آؤ مارے. اے ہوں بڑا دس دے جی فلانا حکم من لیا. کون آتا حکم منیا سی؟ کیوں جھوٹ بول دے جی؟ یہ کھڑا ہو گیا, انہیں آخیا عمر نے میرے نال بڑی زیادتی کی ہے, میں ملک فتح کیتے, ہوں دمشق بھی فتح کر رہا سی, میرے موقع دیتا. وہ ایک مسلمان اٹھ کھڑا آیا, انہیں آخیا بہ جائے مسلمانوں فتنہ نہ پا, جو امیر المومنین دا حکم نو مان, اسی نہیں یہ سننا چاہتے. تو کون ہے عمر دے فیصلے دے خلاف بولنے والا؟ پھر کہنے لگا نہیں عمر دے ہوندیاں فتنہ کی پینا. انہیں آخیا بہ, پھر عمر دے ہوندیاں نہیں فتنہ پینا. پھر ہمت چلا گیا, اتنے گمنامی کی موت مر گیا. یہ گلیں لوگوں نے لکائیاں جعلی بنا کے نہ, کیونکہ حکومت انہوں کے ہاتھ آ گئی, اپنی بنا دے رہا کرا کر. کیا صحابی رسول سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ جو سیف من سیوف اللہ ہے, جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تلوار کہا, ان کے بارے میں یہ الفاظ جھالوی صاحب کو کیا زیب دیتے ہیں؟ تو مرزا صاحب نے یہاں کہا کہ ان کی بڑی خدمات ہیں اور ہم ان سے محبت کرتے ہیں, تو کیا عمر بن عاص رضی اللہ عنہ سے بھی محبت کرتے ہیں مرزا صاحب؟ آپ عمر بن عاص رضی اللہ عنہ, ان کے بارے میں اسحاق جھالوی صاحب کے الفاظ آپ ذرا ملاحظہ فرمائیں. انہوں نے کہا کہ یہ تو نعوذ باللہ دھوکہ باز تھے, استغفر اللہ, کس کس طرح کی باتیں, لٹیرے تھے, زکات لوٹ کے کھائی انہوں نے, مل جل کر کرپشن کی, نعوذ باللہ. گروہ بن گیا ہے, ان مصر دیتا. امیر معاویہ نے آخیا میرے نہ رل جائے, انہیں آخیا کل نہ رلا, ارے پہلے کا مسلمان ایڈیاں ہوئی کر تو کی ہیں, چاڑ دیتا. انہیں آخیا نہیں یار, وہ میرا بھی مخالف تیرا بھی. انہیں آخیا پھر گل کر سودا کر. انہیں آخیا سودا آیا کہ مصر جب چھین لوا گے اری کو تا حیات تیرا, اتنے تو گورنر رہیں گا, اور ایک پائی نہیں تیرے کو رہنی, اتنے کا سارا جو مالیا خراج تو کھاویں گا. دین بیچ دیتا. حضرت علی کا گورن قتل کر کے سنبھالی, زندہ زندگی پر خراج کھانا رہا. تو بعد چاہ کے حضرت عمر بن العاص نے امیر معاویہ سارے نے کڈا وڈا جھوٹ بولیا, اعلانیہ دھوکہ کیا. حضرت عمر بن العاص نے ابو موسیٰ شریف سے بات کوئی طے کی اور مجلس میں آ کر اعلان کر دیا کہ علی کے سارس نے علی کو معزول کر دیا, میں معاویہ کو خلیفہ بناتا. یہ جھالوی صاحب ہیں آپ کے استاد, کتنے جھوٹ بولے انہوں نے صحابہ کرام کی عزت کو داغدار کرنے کے لیے. تو کیا یہ کامیاب ہو گئے اپنے مشن؟ کچھ لوگوں کو وقتی طور پر تو انہوں نے متاثر کر دیا ہوگا, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے آج وہی لوگ واپس آ رہے ہیں, ہمیں فون کر کر کے بتاتے ہیں, ہمیں ای میل کرتے ہیں, ہم سے رابطہ کرتے ہیں, ہم سے ملتے ہیں. یقین جانیے میں فرد جذبات سے میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں, میں جب سنتا ہوں لوگ اتنے اپنے دل کے جذبے سے رو رہے ہوتے ہیں. کئی لوگوں کو میں نے سنا فون پر بات کرتے ہوئے رو رہے ہوتے ہیں, کئی لکھ کر بتاتے ہیں کہ ہم رو رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں کتنی بڑی گمراہی سے بچا لیا. ابھی پچھلے دنوں ایک ساتھی کراچی سے وہ بات کر رہے تھے, انہوں نے واٹس ایپ پہ مجھ سے رابطہ کیا, کسی طرح نمبر میں نے ڈھونڈا, رابطہ کیا, کہا کہ میں کس زبان سے مطلب آپ کا شکریہ ادا کروں, میں اللہ کا کیسے شکر ادا کروں, اللہ نے کیسی مجھ پر عنایت کی کہ اچانک میں مرزا صاحب کو سن رہا تھا, میں ان سے سنتا تھا ان کو شوق سے, تو مرزا صاحب کو میں سننے لگا تو اچانک کسی طرح آپ کا کلپ میرے سامنے آ گیا, ایک کلپ آیا, تو میں نے پتہ نہیں کیسے اللہ کی طرف سے مجھے توفیق ملی کہ میں نے اس کو کلک کر دیا. میں نے جب ایک کلپ سنا تو پھر سنتا ہی چلا گیا, سنتا ہی چلا گیا, بہت سارے کلپ سنے, تو اللہ کے فضل و کرم سے تھوڑے ہی وقت میں ایک آدھ دن میں ہی میرے اوپر مرزا صاحب کی جو حقیقت تھی وہ واضح ہو گئی. میں نے کہا کہ یہ بندہ تو گمراہ, یہ اس کے الفاظ ہیں کہ یہ بندہ تو گمراہ ہے, لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے, میں توبہ کرتا ہوں. السلام علیکم حافظ صاحب, مجھے بڑی خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے, کیا آپ نے مجھے رپلائی دیا میرے نمبر پر, اور بس اللہ کا کرم ہے, اللہ تعالیٰ نے جس کو توفیق دے دیتا ہے دے دیتا ہے کسی کے ذریعے. انجینئر صاحب کا مجھے تعارف ہوا, پھر انجینئر صاحب کو جب میں نے سننا شروع کیا
تو ان کی باتیں مجھے اچھی لگنے لگی، یار یہ بندہ تھوڑا اس طرح کا ہے، مطلب سافٹ مزاج کا، تھوڑا یہ اور چیز کھل کے باتیں بتاتا ہے، صحیح کرتا ہے، وہ کرتا ہے، تو کافی مجھے متاثر ہوا اس کی باتوں سے. لیکن مجھے نہیں پتا تھا صحابہ کرام کے بارے میں بھی اس طرح جو ہے وہ تان کرتا ہے. تو یہ کہ مطلب پھر میں نے جب اس کو سننا شروع کیا، مطلب اس کی گہرائی سے جب اس کی ریسرچ پیپر بھی پڑھنا شروع کیا جب میں نے، تو یہ کہ اور صحابہ کے بارے میں تو نہیں لیکن حضرت معاویہ کے بارے میں، رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، مطلب اس کی جو مطلب کیا کہا جائے کہ اس نے جو جس طرح ان پہ طنز کیا ہے، تان کیا ہے، تو یہ کہ میں بھی مطلب پریشان ہو گیا کہ یار یہ صحابہ کرام کا کریکٹر اس طرح سے اس نے پیش کیا ہے. اوپر اس نے دلیلیں بھی دی ہیں، حدیثیں بھی دی ہیں، لیکن وہی نا اب ہم لوگ تو عالم ہیں نہیں کہ حدیثوں پہ ریسرچ کریں کہ بھائی ضعیف حدیث ہے یا صحیح حدیث ہے یا کیا ہے اس کی سند ہے. تو بہرحال تو بس اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ بھائی آپ کا اتفاق سے میں نے کل کلپ دیکھ لیا. جب یہ کلپ دیکھا تو پھر میں نے کہا، اب وہ خود ہی انجینئر بھی یہی کہتا ہے کہ بھائی کلپ دیکھا کرو، سب کے کلپ دیکھا کرو، سب کو سنا کرو. تو بہرحال آپ کو بھی سننا میں نے شروع کیا اس وجہ سے، اب جب آپ کو سننا شروع کیا تو پھر سنتا ہی گیا آپ کے جتنے بھی کلپس تھے لائن سے میں دیکھتا رہا. تو یہ کہ دماغ کے 14 طبقے روشن ہو گئے کہ بھائی آپ نے جو دلائل سے مطلب آپ نے دلائل سے گفتگو کی ہے، اس کے دلائل سے جواب دیا. اور انجینئر بھی بڑا دلیلیں مانگتا ہے مطلب کہ دلیل سے علمی بات کرو، علمی وہ کرو، لیکن حیرت کی بات ہے اس نے آپ کی تصویر لگا کے کلپس میں اپنے جواب نہیں دیا آپ کو. تو اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ بڑا خائن مند ہے یہ، خیانت کر رہا ہے یہ. تو مطلب اس طرح مجھے اس کی خیانت کا اندازہ ہوا کہ مطلب جواب پی جاتا ہے، جواب نہیں دیتا، اور خود بڑا علمی کتابی بنتا ہے. اور آپ اسی دعوت کے کام کو جاری رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. السلام علیکم. تو پھر فرط جذبات سے ہماری آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو جاتے ہیں. کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا کام بھی ہم سے لے گا، ایسے ہم ایسے گناہگاروں سے، ہم ایسے نکموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت کا کام لے گا. کہ علی رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، صحیح بخاری وغیرہ کی حدیث ہے کہ لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّعَمِ، کہ علی اگر آپ کی وجہ سے اللہ ایک شخص کو راہ ہدایت پہ ڈال دے تو آپ کے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے. تو ایک شخص نہیں، اب تو اللہ کے فضل و کرم سے بے شمار ہیں اللہ کے فضل و کرم سے جو لوگ راہ ہدایت پر آ چکے ہیں. اور ہم، میں نکما، میں گناہگار، میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتا، لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، یہ اس کی عنایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ سے، میرے جیسے نکمے سے یہ کام لے رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ مزید لوگوں کی ہدایت کا سبب بنائے. اور ہماری دعوت فکر ہے ان لوگوں کو جو ابھی تک تعصب کی وجہ سے یا ہم سے ناراض ہونے کی وجہ سے یا دور دور سے ہمیں ہمارے بارے میں غلط باتیں جو مرزا صاحب نے پھیلائی ہیں کہ یہ ناسبی لوگ ہیں، یہ بنو امیہ کا جھوٹا دفاع کرتے ہیں اور اس طرح کرتے ہیں، آپ ہمارے پاس آئیں، ہم سے ملیں، آپ ہماری ویڈیوز دیکھیں، ذرا ٹھنڈے دل سے غور کر کے انشاءاللہ آپ کو اللہ تبارک و تعالی سمجھ دے گا، آپ کو مرزا صاحب کی حقیقت واضح ہوگی، صحابہ کرام کی محبت آپ کے دلوں میں انشاءاللہ ضرور آئے گی. آپ کو دعوت ہے ایک دفعہ، کم از کم ایک دفعہ ہماری 10 ویڈیوز، 10 شارٹ کلپس، صرف 10 شارٹ کلپس آپ ٹھنڈے دل سے تعصب کی پٹی کو اتار کر نیوٹرل ہو کر آپ دیکھیں، انشاءاللہ ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو راہ ہدایت سجائے گا. اس حدیث کے حوالے سے مرزا صاحب نے ایک اور بات کی، مرزا صاحب اکثر پہلے بھی یہ بات کرتے رہے ہیں اور اب بھی انہوں نے دوبارہ سے اس ایشو کو چھیڑا ہے. کہتے ہیں کہ یہ لا تسبوا اصحابی والی جو حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے اصحاب کو برا نہ کہو، میرے اصحاب کا تذکرہ برائی سے نہ کرو، تو یہ جو حدیث ہے یہ اہل سنت جو ہیں، اہل سنت دیوبندی، بریلوی اور اہل حدیث اس کو آدھا کوٹ کرتے ہیں، خیانت کرتے ہیں، دو نمبری کرتے ہیں. مرزا صاحب کہتے ہیں دو نمبری کرتے ہوئے اس کا پہلا حصہ جو ہے وہ چھپا لیتے، پہلا پورشن بیان نہیں کرتے کہ خالد بن ولید اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کا آپس میں اختلاف ہوا تھا، تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. کہتے ہیں اہل سنت دو نمبری کرتے ہیں. یہ وہ حدیث ہے جو ہمارے اہل سنت میں بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث تینوں کے علماء اور بزرگ دو نمبری کرتے ہوئے آدھی حدیث بیان کرتے ہیں. میرے صحابہ کو برا مت کہو، اگر تم میں سے کوئی احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خراد کر دے تو ان کے ایک بدھ کو نہیں پہنچ سکتا.
پچھلا پورشن بیان ہی نہیں کرتے. تو مرزا صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ اعتراض آج کے اہل حدیث پہ، آج کے دیوبندی، آج کے بریلوی احباب پر نہیں ہے. مرزا صاحب آپ کا یہ اعتراض دو نمبری والا سب محدثین پر گیا ہے. یہ تو امام بخاری پر اعتراض ہے، یہ امام بخاری کے اساتذہ پر اعتراض ہے، یہ سیاستہ کے مولفین پر اعتراض ہے، یہ دیگر محدثین پر اعتراض ہے. مرزا صاحب آپ سب محدثین کو دو نمبر قرار دے رہے ہیں، خدا کا خوف کریں مرزا صاحب، آپ کس طرف چل پڑے ہیں؟ آپ دین سے دور چلے جا رہے ہیں، راہ ہدایت سے بہت دور چلے جا رہے ہیں. اللہ کے لیے توبہ کیجئے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ دو نمبری کا جو اعتراض اور الزام ہے یہ کن پر جاتا ہے. سب سے پہلے تو میں امام بخاری رحمہ اللہ کا حوالہ پیش کروں گا آپ کو. آپ اکثر کہا کرتے تھے کہ ہمارے بزرگ جو ہیں وہ یہ ہیں، جو کتابیں سامنے پڑی ہوئی نا، بخاری، مسلم، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، آپ کہتے تھے کہ یہ ہمارے بابے، یہ ہمارے بزرگ ہیں، یہ ہمارے امام ہیں، ہمارے امام جو ہیں وہ مسجدوں کے امام یا فلاں آج کل کے علماء نہیں ہیں. ٹھیک ہے مرزا صاحب، ہمارے بھی امام وہی ہیں، لیکن وہ جو امام جن کو آپ اپنا امام کہتے تھے کل تک، آج آپ کے نزدیک دو نمبر ہو گئے ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو پیش کیا ہے 3673 نمبر پہ، 3673 نمبر پہ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کو پیش کیا اور فضائل صحابہ کے چیپٹر میں پیش کیا ہے. مرزا صاحب ہم بھی فضائل صحابہ میں اسے بیان کرتے ہیں کہ صحابہ کرام کی فضیلت اور عظمت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے انسانوں کو فرما دیا، اللہ رسول و صحابی، میرے صحابہ کا ذکر برائی سے نہ کرو، ان کا تذکرہ اچھے الفاظ میں کرو، برے الفاظ میں نہ کرو. جس طرح مرزا صاحب آپ کرتے ہیں برے الفاظ میں سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کا تذکرہ، انہوں نے بدعتی کہتے ہیں اور انہیں پتہ نہیں کیا کیا، آگے ہم تفصیل کرنے والے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جو حدیث تھی، اتنا ہی ٹکڑا جو آپ دو نمبری قرار دے رہے ہیں کہ جتنا ٹکڑا بیان کرنا دو نمبری ہے، امام بخاری رحمہ اللہ نے اس واقعے کو فضائل صحابہ میں بیان کیا، اس حدیث کو 3673 نمبر، اور اتنے ہی الفاظ کوٹ کیے ہیں کہ لا تسب و اصحابی، پورا واقعہ امام بخاری رحمہ اللہ نے ذکر نہیں کیا. تو آپ کے نزدیک امام بخاری رحمہ اللہ دو نمبر ہو گئے، نعوذ باللہ. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے یہ واقعہ اپنی مسند احمد میں کئی دفعہ پیش کیا، ان میں سے تین مقامات ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. 11079 نمبر، 11079، 11516 اور 11608، ان تینوں مقامات پر امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے یہ پہلا پورشن بیان نہیں کیا، اتنی ہی حدیث امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے ذکر کی ہے. سات والا ٹکڑا ان تین مقامات پر امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے ذکر نہیں کیا. تو آپ کے نزدیک مرزا صاحب وہ بھی دو نمبر ہو گئے. امام ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ تعالی، جو امام بخاری و مسلم کے اساتذہ میں شمار ہوتے ہیں، انہوں نے 32404 نمبر حدیث، 320404 نمبر پہ یہ حدیث لے کے آئے ہیں، اتنا ہی ٹکڑا پیش کیا، لا تسبوا اصحابی، میرے اصحاب کو برا نہ کہو، اس سے آگے پھر انہوں نے پیش کیا، پچھلا پورشن انہوں نے بھی پیش نہیں کیا. تو امام ابن ابی شیبہ رحمہ اللہ تعالی بھی آپ کے نزدیک مرزا صاحب دو نمبر ہو گئے. امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے 4658 نمبر پہ اس حدیث کو ذکر کیا ہے، 4658 4658 نمبر. تو امام ابو داؤد رحمہ اللہ اس کو کس باب میں لے کے آئے ہیں؟ باب فنہ ہی عن سب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو برا کہنے سے منع کرنے کا بیان، اس چیپٹر، اس باب میں امام صاحب نے، امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ذکر کیا ہے، اور یہ پورشن امام صاحب نے سکپ کر دیا، یہ پورشن ذکر نہیں کیا. امام ابو داؤد رحمہ اللہ بھی آپ کے نزدیک نعوذ باللہ دو نمبر ہو گئے. امام ترمذی رحمہ اللہ 3861 نمبر پہ انہوں نے اس حدیث کو پیش کیا، 3861 نمبر پہ. باب کیا قائم کیا؟ باب فی من سب اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم. امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ذکر کیا ہے 3861 نمبر پہ، انہوں نے بھی پہلا پورشن ذکر نہیں کیا. تو امام ترمذی رحمہ اللہ بھی مرزا صاحب آپ کے نزدیک دو نمبر ہو گئے، نعوذ باللہ. امام نسائی رحمہ اللہ، مرزا صاحب امام نسائی رحمہ اللہ، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ اکثر ان آئمہ میں سے وہ ہیں جنہوں نے دوسرا پورشن کسی بھی جگہ، کسی بھی کتاب میں ذکر نہیں کیا.
بعض محدثین نے تو کسی موقع پہ ذکر کر دیا، کسی موقع پہ ذکر نہیں کیا، اور اکثر وہ ہیں جیسے امام بخاری رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو یہ ذکر کیا، صحابہ اکرام کے فضائل میں وہ پورشن ذکر نہیں کیا. امام نسائی رحمہ اللہ انہوں نے اپنی کتاب میں السنن الکبریٰ میں دو مقامات پر اس حدیث کو پیش کیا، 8250 اور 8251 نمبر پہ، اور دو الگ الگ صحابہ سے اس حدیث کو لے کے آئے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے بھی اور سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے بھی، لیکن دونوں مقامات پر امام نسائی رحمہ اللہ نے یہ پورشن ذکر نہیں کیا، لہٰذا امام نسائی رحمہ اللہ بھی آپ کے نزدیک دو نمبر ہو گئے. وہ جھوٹے قصے آپ سناتے تھے لوگوں کو، امام نسائی رحمہ اللہ کی شہادت کا جھوٹا واقعہ جس کا ہم نے باقاعدہ رد کیا، اور ہمارا ویڈیو کلپ یوٹیوب پہ موجود ہے کہ یہ جو آپ نے متواتر کا ڈھونگ رچایا ہوا ہے کہ جب بات آتی ہے سند کی، جب لوگ آپ سے سند کا مطالبہ کرتے ہیں، جھوٹے واقعے جھوٹے قصے جو آپ نے مشہور کیے ہوتے ہیں. امام نسائی رحمہ اللہ کی شہادت کا قصہ بھی ایسا ہی ہے جی، وہ لوگوں نے کہا جی آپ معاویہ رضی اللہ عنہ کی شان بیان کریں، تو انہوں نے کہا کہ معاویہ کی شان ہے ہی کیا جو میں بیان کروں، صحابی ہونے کے علاوہ ان کی کوئی شان نہیں ہے، تو لوگوں نے انہیں مار مار کر شہید کر دیا ناسبیوں نے. جھوٹا واقعہ ہے. ہم نے باقاعدہ طور پر کئی سال پہلے ماہنامہ سننا میں بھی اس کی سند کی حقیقت بتائی تھی، اس میں ایک راوی مجہول ہے، نہ تو آپ اس کی توثیق پیش کر سکے. جب آپ سے سند صحیح ثابت نہ ہوئی پھر آپ نے کہا یہ تو بہت ساری کتابوں میں موجود ہے لہذا متواتر ہوگا. مرزا صاحب ہم نے اس کلپ میں بھی بتایا تھا متواتر کی تعریف بھی آپ کو نہیں آتی، اگر آپ کو متواتر کی تعریف آتی ہوتی اتنی بڑی بھونگی آپ نہ مارتے. بہرحال وہ کلپ احباب سن سکتے ہیں، یہاں بات پھر لمبی ہو جائے گی. امام نسائی رحمہ اللہ تعالیٰ کی شہادت کا جو ضعیف روایت والا واقعہ تھا اس کو پیش کر کے آپ انہیں کہہ رہے تھے کہ انہوں نے ناسبیوں کے خلاف بڑا جہاد کیا ہے، اور یہ علی رضی اللہ عنہ اہل بیت کے فضائل. جناب ہم کب کہتے ہیں آئمہ دین، تو سارے اہل بیت کے فضائل مانتے تھے، صحابہ کے فضائل بھی مانتے تھے. تو امام نسائی رحمہ اللہ نے جو آپ کے نزدیک ناسبیوں کے خلاف تھے دو موقعوں پر اس حدیث کو ذکر کیا، دونوں موقعوں پر اس پورشن کو حذف کیا. آپ امام نسائی رحمہ اللہ کو بھی دو نمبر کہیں گے نعوذ باللہ. امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے فضائل و صحابہ میں اس چیپٹر میں اس حدیث کو ذکر کیا، اور حدیث نمبر 161 ہے 161، اور انہوں نے پہلا پورشن ذکر نہیں کیا. آپ کہیں گے کہ امام ابن ماجہ رحمہ اللہ بھی دو نمبر تھے، نعوذ باللہ. امام ابو داؤد الطیالسی نے 2297 نمبر پہ اس حدیث کو ذکر کیا، پہلا پورشن ذکر نہیں کیا. امام ابو یعلا الموصلی رحمہ اللہ نے 1087 اور 1198 نمبر پہ اس حدیث کو ذکر کیا، پہلا پورشن ذکر نہیں کیا. امام طبرانی رحمہ اللہ نے اپنی دو کتابوں میں اس حدیث کو ذکر کیا، الاوسط میں 687 نمبر، 4771 نمبر، 6567 نمبر، اور اسی طرح الموجم الصغیر میں 982 نمبر پہ اس حدیث کو ذکر کیا، دوسرا پورشن حذف کر دیا. امام ابن حبان رحمہ اللہ نے بھی 7253 نمبر پہ اس حدیث کو ذکر کیا، اور وہاں پر انہوں نے اس پر ہیڈنگ قائم یہ کی کہ ذکر الخبر الدال علی ان اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلہم ثقات عدول. اس بات پر جو حدیث دلالت کرتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ ثقات بھی ہیں عدول بھی ہیں، عادل کی جمع ہے، عادل ہیں، اور عادل کی تعریف اگر مرزا صاحب آپ نے پڑھی ہوتی تو سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ پر کبھی بھی آپ اتنی زیادہ جھوٹی آپ کی سازشیں ہیں یا ان کو بدنام کرنے کے لیے جھوٹے پروپیگنڈے ہیں آپ کبھی نہ کرتے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ ثقہ بھی ہیں، عادل بھی ہیں، قابل اعتبار بھی ہیں اور عادل بھی ہیں. عادل کی تعریف مرزا صاحب آپ پڑھ لیں جرا و تعدیل کی کتابوں میں، اصول حدیث کی کتابوں میں اگر آپ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو کچھ ہوش آ جائے گی، اگر اللہ نے آپ کے نصیب میں کوئی ہدایت لکھی ہوئی تو. تو بہرحال امام ابن حبان رحمہ اللہ نے یہ ثابت کیا اس حدیث کو پیش کر کے، پہلا پورشن حذف کر دیا. اسی طرح 7255 نمبر پہ بھی امام ابن حبان رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ذکر کیا، اور اس پر ذکر الزجری عن سبی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کا ذکر برائی سے کرنا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے ڈانٹا ہے، منع کیا ہے، یہ امام ابن حبان رحمہ اللہ نے پیش کیا، پہلا پورشن امام ابن حبان نے ان دونوں مقامات پر حذف کر دیا. امام ابو عوانہ رحمہ اللہ نے 1177، 1180، 1181 تین مقامات پر اس حدیث کو ذکر کیا، بغیر یہ ذکر کیے کہ اس میں واقعہ کیا تھا، وہ پہلا پورشن حذف کیا. امام بیہقی رحمہ اللہ نے 20907 نمبر پہ اس حدیث کو ذکر کیا،
مزے کی بات یہ ہے کہ امام بیہقی رحمہ اللہ نے یہ حدیث امام مسلم رحمہ اللہ سے ذکر کیا ہے, اور امام مسلم رحمہ اللہ نے دو مقامات پر اس حدیث کو بغیر اس پورشن کے ذکر کیا ہے مرزا صاحب, ایک مقام پر یہ پورشن صاحب ذکر کیا, لیکن امام بیہقی رحمہ اللہ نے امام مسلم رحمہ اللہ سے اس حدیث کو نقل کیا لیکن یہ الفاظ حذف کر دیے. آپ کہیں کہ یہ ائمہ بھی سارے کے سارے امام ابن ماجہ سے لے کر امام ابن حبان, امام طبرانی, امام ابو یعلیٰ, امام ابو داؤد الطیالسی, امام ابو عوانہ اور امام بیہقی رحمہ اللہ, یہ سارے دو نمبر تھے نعوذ باللہ. امام بغوی رحمہ اللہ نے تین سندوں سے یہ حدیث ذکر کی ہے, شرح السنہ ان کی کتاب ہے 3859 نمبر پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تین سندیں الگ الگ ذکر کیں اور پھر آگے یہ حدیث ذکر کی, لیکن یہ پورشن ذکر نہیں کیا. اور امام خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے الکفایہ میں صفحہ نمبر 47 پہ اس حدیث کو ذکر کیا لیکن پہلا پورشن ذکر نہیں کیا. یہ کچھ حوالے ہیں مرزا صاحب, کچھ حوالے, سارے محدثین کے سارے حوالے ان کی تمام کتابوں میں سے ہم نے ذکر نہیں کیے. ہم نے آپ کو ایک جھلک دکھائی ہے مرزا صاحب, آپ نے تمام ائمہ دین کو, تمام محدثین کو دو نمبر قرار دے دیا ہے. یہ سارے کے سارے نعوذ باللہ بنو امیہ کا جھوٹا دفاع کرنے والے تھے, یا نعوذ باللہ یہ سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کو جھوٹا دفاع کرتے تھے, یا نعوذ باللہ یہ ناسبی تھے آپ کے نزدیک, یہ سارے آپ کے نزدیک دو نمبر تھے نعوذ باللہ. ان سب نے, یہ جتنے نمبر ہم نے احادیث کے بیان کیے ہیں, ان احادیث کے نمبرز آپ دیکھیں, سکین آپ دیکھ چکے ہیں, کسی ایک امام نے بھی ان احادیث میں ان نمبروں پہ ذکر نہیں کیا. تو کیا یہ سارے دو نمبر ہیں؟ جب سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کی عظمت, ان کی شان اور ان کا مقام, یا صلح حدیبیہ سے پہلے والوں کی جو قربانی, ان کو ذکر کرنا مقصود ہوگا اور مقصود تھا تو محدثین نے وہاں پر اسے ذکر کیا اس پورشن کو, اور جہاں صحابہ کرام کی عمومی فضیلت اور عظمت بیان کرنا مقصود تھی, صحابہ کرام کے بارے میں نازیبا باتیں کرنا ممنوع قرار دینا تھا اور یہ ہیڈنگ انہوں نے بنائی تھی یا اس سیاق میں لے کر آئے تھے, تو انہوں نے پھر وہ پورشن حذف کر دیا. لہٰذا وہ سارے کے سارے آپ کے نزدیک دو نمبر. اگر مرزا صاحب یہ سارے محدثین دو نمبر ہیں تو ہم دو کے, ہم دس نمبر, ہم سو نمبر بھی ہونے کے لیے تیار ہیں. آپ جو مرضی آپ ہمیں کہیں, لیکن آپ کو ایک فیصلہ کرنا ہوگا, دوگری پلیسی آپ کو چھوڑنا ہوگی, کھل کر اپنے خوب سے باطن کا اظہار کرنا ہوگا. یہ تقیہ کی چادر کب تک آپ اوڑھے رکھیں گے؟ آپ نے امام ترمذی رحمہ اللہ کو تو ناسبی کہہ دیا, اس پہ ہمارا کلپ موجود ہے. امام ابراہیم نخی رحمہ اللہ کو بغض اہل بیت کا الزام دے دیا, وہ اس پہ ہمارا کلپ موجود ہے. مرزا صاحب آپ ابھی آہستہ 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 اپنی ڈگر پہ آ رہے ہیں, جو جھالوی صاحب کی ڈگر تھی نا, جھالوی صاحب نے بھی اسی طرح محدثین کو بے وقت کرنے کی کوشش کی, ان پر زبان درازیاں کی, ان کے بارے میں ان کو مکار کہا, انہیں دھوکہ باز کہا, انہیں پتہ نہیں کیا کیا کہا, انہیں جھوٹا بھی کہا. تو پھر آپ نے بھی اس کی اسی ڈگر پر چلتے ہوئے اب کام شروع کر دیا ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ, امام ابراہیم نخی رحمہ اللہ, امام محمد بن سیرین تابعی رحمہ اللہ, ان کے بارے میں تو آپ زبان دراز کر چکے ہیں, باقیوں کو بھی آپ نے انڈر گراؤنڈ درے پردہ آپ نے دو نمبر کہہ دیا, کیونکہ ان سب نے اس حدیث کو انہی الفاظ کے ساتھ ذکر کیا ہے, جن الفاظ کے ساتھ اہل سنت, آج کے اہل سنت ذکر کرتے ہیں. پھر فیصلہ اب لوگ کریں گے کہ ایسا شخص جس کے نزدیک تمام ائمہ دین دو نمبر ہیں, وہ کس منہ سے ان احادیث کو ذکر کرتا ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کے بدنام کرنے کے لیے, ان کو توڑ مروڑ کر, ان میں خیانتیں کر کے, جھوٹی روایات, ضعیف روایات, بے سند روایات ان کو لوگوں میں وہ رائج کرنا چاہتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ مرزا صاحب کو بھی ہدایت نصیب فرمائے اور باقی لوگوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہدایت دے, انہیں یہ بات سمجھ آئے, وہ ہمیں سنیں, ہماری بات پر غور کریں, پرکھیں اور پھر فیصلے پہ پہنچیں کہ کون حق کہہ رہا ہے, کون سچ کہہ رہا ہے, کون قرآن و سنت کی صحیح ترجمانی کر رہا ہے, کس کو قرآن و سنت کا ترجمہ مفہوم آتا ہے اور کس کو نہیں آتا. بات بہت لمبی ہوگی ہے, میں بہت کچھ بیان کرنا چاہتا تھا. انشاءاللہ ہم کسی اور موقع پر دوبارہ جلد ہی انشاءاللہ اگلے لیکچر میں دفاع معاویہ رضی اللہ عنہ سیریز کا اگلا پارٹ جو ہے اس میں انشاءاللہ یہ ساری باتیں اور زیادہ تفصیل کے ساتھ جو رہ گئی ہیں اس لیکچر میں وہ پیش کریں گے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحابہ کرام اور اہل بیت سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری ساری زندگی اہل بیت اور صحابہ کرام سے محبت میں گزرے, ہماری موت آئے
اسی حالت میں کہ ہم اہل بیت اور صحابہ کرام سے محبت کر رہے ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ہمارا حشر اہل بیت اور صحابہ کرام کے ساتھ کر دے، اور جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پیارے اہل بیت اور آپ کے پیارے صحابہ کے ساتھ ہمیں جمع کر دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔